روٹین کے مطابق میں صبح ایک نکلا، 1:30 بجے میں مسجد کے پیچھے، ہمارے پراکوٹ اسٹریٹ ہے، آپ نے شاید نوٹ کی ہو، مسجد کی بیک سائڈ پہ ایک اسٹریٹ ہے پراکوٹ، وہاں میں نے گاڑی پارک کی اور وہاں سے چلتے ہوئے میں جب مسجد آیا تو 1:35 کا ٹائم تھا. فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ میں وضو، ورنہ میں آفس سے کر کے نکلتا ہوں، اور میں سیدھا ٹوائلٹ میں انٹر ہو گیا. ٹوائلٹ گھسا، میں نے دروازہ لاک کیا، اور دروازہ لاک جیسے میں نے کیا تو پہلے شاٹس فائر ہوئے، اور وہ پہلے جو ریتمک شاٹس تھے، پہلا دوسرا، اور اس کے بعد پھر خاموشی ہوئی. تو میں سمجھا شاید شارٹ سرکٹ ہوئی، کوئی بجلی کی شارٹ سرکٹ ہوئی ہے. لیکن اس کے بعد جب میں، اور وہ ہوتا ہے آپ نیچرلی، کیونکہ آپ ایسے ملک میں رہ رہے ہوتے ہیں جہاں کبھی ایسا کچھ ہوا نہیں ہوتا، تو آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے. تو میں دروازہ کھول کے باہر نکلنے کے لیے کوشش کی، تو اتنے میں پراپر فائرنگ شروع ہو گئی، اور اس وقت ویپن چینج ہو گیا تھا. تو میں اس وقت، کیونکہ مجھے تو نہیں پتا باہر کیا چل رہا ہے، تو میں سمجھا شاید 2-3 لوگ ہیں، کیونکہ ویپن ڈفرینٹ ہے، ساؤنڈ ان کا ڈفرینٹ ہے. لیکن آبویسلی میرے پاس کوئی آپشن نہیں تھا، میں نے بس ٹوائلٹ لاک کیا ڈور، اور میں بیٹھ گیا. اور بس وہ کہتے ہیں کہ آپ جب سمجھ جاتے ہو کہ لوگ زیادہ ہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ رومز میں جائیں گے، اور رومز بھی ایسے تھے کہ اس میں 3-4 کمرے تھے مسجد میں. تو میں نے بس نیچرلی، وہی ہوتا ہے جب آپ ڈر رہے ہوتے، تو بس میں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا. تو اس وقت کلیئرٹی یہ ہوئی کہ جی یہاں سے تو کوئی رپورٹ نہیں کرے گا، کیونکہ ایسا انسیڈنٹ کبھی ہوا نہیں ہے. تو میں نے جلدی سے، یہاں کا 111 ایمرجنسی سروسز نمبر ہے، میں نے وہ کال کیا. پہلے 20 سیکنڈ تک رنگ جاتا رہا، کسی نے نہیں اٹھا، تو میں نے کینسل کیا اور دوبارہ ٹرائی کیا. اسی طرح رنگ جاتے رہے 5 سیکنڈ 10 سیکنڈ. وہاں پہ مجھے شک پڑا کہ شاید بہت سارے لوگ اب کال کرنا شروع ہو گئے ہوں گے، تو یہ صحیح وہ نہیں ہے. تو میں نے اپنے، ہم ایک ٹول یوز کرتے ہیں ٹیلیگرام، اپنے آفس کولیگس کو میں نے میسج کیا، ان کو میں نے میسج کیا کہ جی شوٹنگ ایٹ دا ماسک، پلیز ڈائل 111، مینی شاٹس فائرڈ. اور اس وقت پاکستانی سارے 1:30 بجے کے بعد آتے ہیں، تو میں نے ان کو میسج کیا کہ پلیز ڈونٹ کم، شاٹس فائرڈ، شوٹنگ ایٹ ماسک، پلیز ڈونٹ کم. ٹھیک ہے. اور میں نے لکھا کہ جی شاٹس فائر ہو رہے، مت آئے. تو وہ لوگ اس وقت، وہ ہلکا سا مذاق کہ اس میں نا، کہ شاید ویسے ہی ہو گیا، شروع چھوڑی کچھ بھی. 143 سے میری آخر کار کال مل گئی، میری اس سے بات ہوئی، میں نے اسے بتایا کہ جی 101 ڈین زیف شوٹنگ. کہتی ہے کین یو ریپیٹ، میں نے دوبارہ ریپیٹ کیا کہ، اور وہ بڑے کام انداز میں اس نے کہا کہ اچھا میں تمہیں پیچ کرتی ہوں پولیس کو. پولیس کو پیچ کیا، اس میں 10 سیکنڈز اور لگے. اس دوران میں نے ہر گروپ پہ کاپی پیسٹ کرنا شروع کر دیا میسج کہ ایٹ لیسٹ کوئی نہ کوئی جو اس کو دیکھ رہا ہے وہ نہ آئے. شوٹنگ ختم ہوئی 152 پہ، 150 152، اور پولیس آئی ایگزیکٹلی 5 منٹ بعد. لیکن یہ بات ہے کہ ایمرجنسی سروسز میرے ساتھ فل اس پہ تھے، فون پہ تھے، میرے ساتھ ڈسکشن چل رہی تھی. ایمرجنسی سروس نے کہا کہ جی پولیس آ گئی، میں نے کہا جی بالکل آ گئی. کہتے ابھی وہ آپ کے پاس آئیں گے، ادھر ہی بیٹھے رہے. پولیس آئی، انہوں نے مجھے کہا کہ وی آر پولیس، کم آؤٹ. میں لاک کھولا، نکلا، ہینڈز اپ، سارا انہوں نے چیک کیا کہ یہ وہ نہیں ہے. کہتے جی جی، ڈک کر کے مجھے کہا کہ جی آپ ایگزٹ ہو جاؤ. تو جب میں ایگزٹ کر رہا تھا، جس بندے نے میرے لیے، جو میرا ٹوائلٹ میں پہلے تھا مجھ سے، وہ باہر شہید ہوا وہ تھا. لیفٹ پہ میں نے 2 باڈیز دیکھی جو گیلری میں تھی، وہ شہید تھے، کیونکہ وہ موومنٹ نہیں تھی ان کی. اور جب میں ایگزٹ کر رہا تھا تو جو جہاں شو ریٹ تھا وہاں پہ 2 باڈیز پڑی ہوئی تھی، اور انٹرنس میں جو مسجد کا ایگزٹ پوائنٹ تھا وہاں پہ ایک لیڈی کی لاش پڑی ہوئی تھی کالے کپڑوں میں. تو وہ میں نے دیکھا، اور ہمیں کہا گیا تھا کہ جب نکلو تو آپ ہینڈز اب اوپر لے کے جاؤ تاکہ پولیس دیکھ سکے. اس دوران لوگ شاک میں تھے، چیخے مار رہے تھے، ایمبولینس نہیں ہے، ایمبولینس باہر تھی کیونکہ آپریشن چل رہا تھا. جب آپریشن ختم ہوا ہے تب ایمبولینس آئی ہے، لیکن اس سے پہلے کیونکہ وہ انجرڈ اتنے زیادہ ہو رہے تھے، تو ایک وہاں پہ کنسٹرکشن کمپنی کا ورکر تھا، وہ آیا کہتے ہیں میرے ڈالے میں ڈال دو، 4 بندے آتے ہیں اس میں. تو ہم نے 4 اٹھائے انجرڈ، جس میں ایک میں حال میں انڈین نیشنلٹی کے تھے، باقی عربک تھے، جارڈینین اور ایجپٹ کا ایک تھا بندہ. ہم نے ان کو ڈالا، ہم ان کو لے کے گئے ہاسپٹل. لیکن پھر جب میں آیا تو مجھے تقریباً 7-8 لوگوں نے کہا کہ تمہارے میسج نے ہمارے قدم روک لیے تھے. تو وہ مجھے ایک فیلنگ ہوئی کہ چلو اگر میں نہ بچتا تو ایٹ لیسٹ 8 لوگ تو بچ جاتے. اس انسیڈنٹ سے پہلے میں اتنا زیادہ کانشیس نہیں تھا، بلکہ میں کافی سارے پاکستانیوں سے بھی بات کر رہا تھا. اب ہم جا کے کنڈی بھی بند کرتے ہیں، لائٹیں بھی آف کرتے ہیں، دروازے بھی بند کرتے ہیں، وہ شاید وہ ایک افیکٹ آئے گا. اور وہ والی بات کہ اللہ نہ کرے ایسا انسیڈنٹ دوبارہ ہو، کیونکہ یہ ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، اللہ نہ کرے کہ دوبارہ ہو. لیکن وہی بات کہ ایسے لوگ دنیا میں ہر جگہ ہیں، اور وہ بات کہ اگر 1000 کہتے ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے تو ان میں سے ایک ایسا ہوگا جو کہے گا کہ صحیح.